पीस टीवी उर्दू अमन का पैगाम इंसानियत के नाम। الحمدللہ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وضرب لہم مثلا اصحاب القریہ اذ جاءہا المرسلون رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قصص القرآن کے سلسلے وار پروگرام میں آج انشاءاللہ ہم اصحاب قریہ کا قصہ سورہ یاسین کے دوسرے رکوع کی روشنی میں سمجھیں گے۔ یہ ایک بستی تھی کہ جس میں ایک ایسی قوم آباد تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والی، ان کی اصلاح کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے دو رسول بھیجے، لیکن محسوس ایسے ہوتا ہے کہ ان کی سرکشی کو حد سے بڑی ہوئی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ایک اور رسول، تیسرے رسول کو بھیج کر پہلے دو رسولوں کی مدد کی۔ پورا واقعہ سورہ یاسین کے دوسرے رکوع میں بیان ہوا۔ البتہ یہ ہے کہ یہ واقعہ کس علاقے میں ہوا، کس دور میں ہوا، یہ رسول کون سے ہیں، اس کے بارے میں ہمارے پاس کوئی بھی مستند تفسیر اور روایت موجود نہیں ہے، لہٰذا ہم قرآن مجید کے بیان پر ہی اکتفا کر سکتے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے۔ کیوں؟ اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے کس جگہ ہوا ہے اور کب ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ یہ ساری باتیں علمی نوعیت کی ہیں کہ کب ہوا ہے اور کہاں ہوا ہے، اصل اہمیت یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ اس پورے واقعے سے ہمیں سبق کیا مل رہا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان کے لیے مثال بیان کیجئے بستی والوں کی۔ اذ جا اہل مرسلون، جب کہ ان کے پاس آئے رسول، اذ ارسلنا الیہ مسنین، جب کہ ہم نے ان کی طرف بھیجے دو رسول، فکذبوہما، تو بستی والوں نے ان دونوں رسولوں کو جھٹلا دیا، فعززنا بثالث، ہم نے پھر ان کی مدد کی ایک تیسرے رسول کے ذریعے سے، فقالوا انا الیکم مرسلون، تو انہوں نے کہا کہ بے شک ہم تمہاری طرف رسول ہیں۔ قالوا، بستی والوں نے جواب دیا، ما انتم الا بشر مثلنا، تم نہیں ہو مگر ہماری طرح کے انسان۔ آپ قرآن مجید میں بار بار یہ بات پڑھیں گے کہ ہر دور میں قوموں نے رسولوں کو جھٹلانے کا ایک جواز یہ پیش کیا کہ تم ہماری طرح کے انسان ہو، اگر تم اللہ کے نمائندے ہو، اللہ کے رسول ہو، تو پھر تم میں اور ہم میں کو فرق ہونا چاہیے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بات بار بار بیان کی کہ اللہ نے رسولوں کو بھیجا ہے انسانوں پر حجت پوری کرنے کے لیے، رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، رسول آئے بشارت دینے والے بن کر، خبردار کرنے والے بن کر، تاکہ رسولوں کے آنے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی بے عملی کے لیے کوئی حجت، کوئی دلیل، کوئی جواز نہ رہے۔
یہ مضمون آیا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 165 میں۔ اب رسول تبھی حجت بن سکتا ہے جب رسول میں وہ تمام بشری کمزوریاں ہوں جو ایک عام انسان میں ہوتی ہیں، اور رسول ان تمام بشری کمزوریوں کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر کے ایک نمونہ قائم کر دے۔ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھوک نہ لگتی اور آپ کو پیٹ میں پتھر باندھنے نہ پڑتے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خون نہ نکلتا اور طائف میں آپ لہو لہان نہ ہوتے اور احد کے مارکے میں آپ بے ہوش نہ ہوتے اور آپ کے دانت شہید نہ ہوتے، آپ کو اگر جنسی اعتبار سے خواہش نہ ہوتی اور آپ کی بیویاں اور بچے نہ ہوتے، تو آپ ہمارے لیے نمونہ نہیں بن سکتے تھے۔ ہم کہہ سکتے تھے کہ رسول کو تو بشری تقاضوں کے حوالے سے کوئی کسی قسم کی ضرورت ہے ہی نہیں، اگر وہ عمل کر رہے ہیں تو وہ تو کر سکتے ہیں، ہمارے ساتھ تو 100 مسئلے ہیں۔ اگر کوئی فرشتہ زمین پر آ کر عمل کر کے دکھا دیتا تو لوگ کہتے ہیں فرشتہ ہے، نہ پیٹ لگا ہوا ہے، نہ اس کی بیوی بچے ہیں، نہ اسے نیند آتی ہے، اس نے عمل کیا تو کون سا کمال کیا۔ تو حجت تبھی بنتی ہے جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان کو رسول بنا کر بھیجے۔ تو ہر قوم کی بدقسمتی، محرومی، انہوں نے یہی اعتراض کیا جو یہاں پر نقل ہوا کہ ما انتم الا بشر مثلنا، اے رسول تم نہیں ہو مگر ہماری طرح کے انسان۔ آج ہمارا معاملہ کیا ہے؟ آج ہماری بھی خرابی وہی ہے۔ خرابی کیا ہے؟ عقیدے کی کمزوری کیا ہے کہ انسان رسالت اور بشریت کو ایک ساتھ نہیں دیکھ سکتا۔ جس نے بحیثیت بشر رسول کو دیکھا اس نے ان کی رسالت کا انکار کر دیا، جس نے رسول کو رسول مان لیا اور اس نے بحیثیت انسان ان کو نہیں دیکھا وہ کہتے بشر نہیں تھے۔ تو آج ہمارے یہاں بھی بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بشر نہیں تھے۔ کوئی بھی صاحب علم وہ یہ عقیدہ نہیں رکھتا۔ اکثر و بیشتر جو لوگ علم نہیں رکھتے، جو جہالت کا شکار ہیں، وہ بعض اوقات کہہ دیتے ہیں، حالانکہ یہ بات نص قرآن سے ثابت ہے کہ جتنے بھی انبیاء تھے وہ سب کے سب انسان۔ کبھی کسی رسول نے یہ نہیں کہا کہ تم ہمیں انسان سمجھ رہے ہو، ہم انسان نہیں، ہم تو کوئی اور مخلوق۔ فرمایا قالو ما انتم الا بشر مثلنا، انہوں نے کہا کہ تم نہیں ہو مگر ہماری طرح کے انسان۔ وما انزل الرحمن من شيء، اور رحمان نے کوئی بھی کتاب نازل نہیں کی۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ سرکش قوم کیا رحمان کو جانتی تھی؟ جی ہاں، جو مشرک ہوتا ہے وہ اللہ کو رحمان کو جانتا ہے۔ مشرک اس لیے ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ، رحمان کے ساتھ دیگر ہستیوں کو شریک کر دیتا ہے، اور اگر کوئی اللہ کو مانتا ہی نہیں، اللہ کے وجود سے، رحمان کے وجود سے انکار کرتا ہے تو وہ دہریہ ہے، وہ مشرک نہیں ہے، وہ ایک اور بڑی گمراہی ہے۔ لیکن مشرک وہی ہوتا ہے جو اللہ کو مانے، رحمان کو مانے۔ جیسے انگریزی میں بڑے جی کا گاڈ اللہ کو قرار دے لیکن ساتھ چھوٹے جی سے گاڈ اور گوڈیسز، دیوتا اور دیویاں، وہ بھی کوئی نہ کوئی منسوب کر لے، یہی تو شرک ہے۔ تو فرمایا انہوں نے یہ کہا کہ تم ہماری طرح کے انسان ہو اور رحمان نے کوئی چیز نازل نہیں کی۔ ان انتم الا تکذبون، تم نہیں ہو مگر یہ کہ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ قالو، جواب میں رسولوں نے یہ ارشاد فرمایا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون، ہمارا رب خوب جانتا ہے کہ بے شک ہم تمہاری طرف رسول ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، اور ہمارے ذمے نہیں ہے مگر صاف صاف پہنچا دینا۔ منوانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے، ہماری ذمہ داری صرف یہ ہے کہ ہم بالکل صاف صاف تم تک حق کا پیغام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام ہم تم تک پہنچا دیں۔ ہم اپنی وہ ذمہ داری ادا کر رہے ہیں، ہم یہی کرتے رہیں گے۔ ایک طرز تغافل ہے صبح ان کو مبارک، ایک عرض تمنا ہے صبح ہم کرتے رہیں گے، کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن ہم بالکل صاف انداز سے اللہ کا پیغام ہم تم تک پہنچاتے رہیں گے، چاہے تمہیں کتنا ہی ناگوار گزرے۔ بستی والوں نے جواب دیا انا تطیرنا بکم، بے شک ہم تو تمہیں
سمجھتے ہیں کہ تم منحوس ہو، معزل، تمہاری وجہ سے ہمارے اوپر مصیبتیں آ رہی ہیں، جب سے تم آئے ہو کوئی نہ کوئی آفت آ رہی ہے۔ اور ناظرین نوٹ کیجئے کہ اللہ نے یہ بات بیان کی ہے سورہ انعام میں اور سورہ آراف میں کہ جب بھی اللہ نے کوئی رسول بھیجے تو اللہ نے ان کے ساتھ لوگوں پر آفت بھی بھیجی۔ کیوں؟ لعلہم یتضرعون، تاکہ لوگ گڑ گڑائیں۔ عام حالات میں لوگ کہاں اللہ کو یاد کرتے ہیں، ایسی آفت اللہ کی رحمت ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، اپنے گناہوں پر توبہ کر لے۔ تو اللہ تبارک و تعالی جب رسولوں کو بھیجتا تھا، وما ارسلنا من نبیین الا اخذنا اہلہا بالبأساء والضراء لعلہم یتضرعون، ہم نے کسی بھی نبی کو نہیں بھیجا مگر یہ ہے کہ ہم نے بستی والوں کو مشکلات سے، تکلیفوں کے ساتھ ان کی پکڑ کی تاکہ ان میں ایک رقت طاری ہو۔ لیکن قوموں نے کہا کہ تمہارے آنے کے بعد یہ جو ہم پر آفات آ رہی ہیں، پریشانی آ رہی ہیں، معاذ اللہ گستاخی کی کہیں تمہاری نحوست کی وجہ سے، معاذ اللہ۔ قالوا انا تطیرنا بکم، بستی والوں نے کہا کہ ہم تو تمہیں معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، نقل کفر کفر نہ باشد، ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ تمہاری نحوست کی وجہ سے آ رہی ہیں۔ لئن لم تنتہوا، اور پھر بستی والوں نے رسولوں کو دھمکی دی کہ اگر تم باز نہ آئے، لنرجمنکم، تو ہم ضرور تمہیں پتھر مار مار کے سنگسار کر دیں گے، ولیمسنکم منا عذاب علیم، اور تمہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ قالوا طائرکم معکم، رسول نے جواب دیا کہ تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی تقدیر لکھ دی ہے، تو لہذا یہ سمجھنا کہ کوئی فلاں شخص منحوس ہے، اس کی نحوست کی وجہ سے مصیبت آ رہی ہے، یہ ساری کی ساری باتیں بے بنیاد ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں غلط ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں محض گمان ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ اس قسم کے اوہام ہمارے ہاں بھی ہوتے ہیں، ہم بعض اوقات کہتے ہیں کہ فلاں شخص منحوس ہے، اس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے، یہ ساری باتیں بالکل بے بنیاد ہیں۔ ہماری جو بھی تقدیر ہے، اچھی تقدیر ہو، بری تقدیر ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے شدہ ہے۔ قالوا طائرکم معکم، رسولوں نے کہا کہ تمہاری جو بھی تقدیر ہے وہ تمہارے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چپکا دی ہے، لگا دی۔ مزید تفصیل انشاءاللہ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ رسولوں نے جب بستی والوں کو ہدایت پر آنے کی دعوت دی اور انہیں تبلیغ کی، توحید کی، تو بستی والوں نے رسولوں کو دھمکی دے دی کہ اگر تم باز نہ آئے ہم تمہیں سنسار کر دیں گے، اور معاذ اللہ تمہاری وجہ سے ہم پر مصیبتیں آ رہی ہیں۔ رسولوں نے کہا کہ تمہاری جو بھی تقدیر ہے، چاہے وہ اچھی ہو چاہے وہ بری ہو، والقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی، وہ سب کے سب اللہ کی طرف سے اور تمہارے ساتھ لگا دی گئی ہے۔ اَن ذُكِّرْتُمْ، تم اس لیے ہماری مخالفت کر رہے ہو کہ تمہیں نصیحت کی گئی ہے، آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے، تمہیں آئینہ دکھایا گیا ہے، تمہیں تمہارے کردار کی پستی دکھائی گئی ہے تو تمہیں وہ بری لگ گئی ہے۔ کافی عرصے کے بعد جب یہ کشمکش رسولوں کی قوم کے ساتھ رہی تو قوم اب آپے سے باہر ہو گئی، اور قوم نے رسولوں کے خلاف کسی اقدام کا فیصلہ کر لیا۔ اب ایک مرد درویش تھا اسی قوم میں، اسی بستی میں، جس نے اب تک اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا، اسے اطلاع مل گئی کہ آج ہماری قوم وہ رسولوں کو سنسار کرنے کی دھمکی دے رہی ہے اور رسولوں کے خلاف کوئی بڑا اقدام کرنے جا رہی ہے۔ اس نے سوچا کہ اگر میں نے اب بھی اپنے ایمان کا اظہار نہیں کیا تو پھر کب کروں گا، لہذا وہ دیوانہ وار دوڑتا ہوا اس مجمع میں آیا کہ جہاں پر رسولوں کی اور بستی والوں کی آپس میں بحث ہو رہی تھی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى، اور شہر کے بڑے دور والے حصے سے ایک شخص آیا دوڑتا ہوا، قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ، اور آ کر اس نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، رسولوں کی پیروی کرو، رسولوں کی بات مان لو۔ اتبعوا،
ملا یسألکم اجرا وہم مہتدون، ارے پیروی کرو ان کی کہ جو تم سے کسی قسم کا کوئی اجر، کوئی چندہ، کوئی نذرانہ نہیں مانگ رہے، اور جو کہ تم دیکھ رہے ہو کہ ہدایت پر ہیں، جو کہہ رہے ہیں اس کے مطابق ان کا عمل ہے، ان کا پاکیزہ کردار ان کی صداقت کی گواہی ہے۔ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور مجھے کیا ہے کہ میں اس اللہ تعالیٰ کی بندگی نہ کروں کہ جس نے مجھے پیدا کیا ہے، اور تم سب کو اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ رسول صحیح تو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا کسی اور کی نہ کرو، پیدا اللہ نے کیا ہے اور مرنے کے بعد ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے سامنے حاضر ہونا ہے، تو بات تو ان کی حق ہے، بات تو ان کی صحیح ہے، عقلی اعتبار سے بھی اور اخلاقی اعتبار سے بھی، ہر اعتبار سے رسولوں کی بات ٹھیک ہے۔ اَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً، ارے کیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کوئی اور معبود بنا لوں؟ اِن یُرِدْنِ الرَّحْمَٰنُ بِضُرٍّ، کہ اگر رحمان میرے بارے میں کسی شر کا، رحمان میرے بارے میں کسی تکلیف کا فیصلہ کرے، لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا، تو ان کی سفارش میرے کچھ کام نہ آ سکے، ولا ہم ینقذون، اور نہ ہی مجھے وہ رحمان کی پکڑ سے، رحمان کی سختی سے بچا سکیں۔ تو ایسے لاچار، ایسے بے بس معبودوں کو معبود ماننا کتنی بڑی بیوقوفی ہے، کتنی بڑی حماقت ہے۔ انی اضل فی ضلال مبین، اس صورت میں تو میں ہو جاؤں گا کھلی گمراہی میں۔ اب اس کے بعد مرد درویش نے اپنے ایمان کا اعلان کر دیا، انی آمنت بربکم فاسمعون، بے شک میں ایمان لاتا ہوں تمہارے رب پر، وہ تمہارا بھی رب ہے، اس نے تمہیں پیدا کیا ہے، وہی تمہیں پال رہا ہے، وہی تمہارا پروردگار اور پالنہار ہے، تمہارا مشکل کشا ہے، روزی رسا ہے، میں تمہارے رب پر ایمان لا رہا ہوں، فاسمعون، بس تم سن لو میری بات۔ اب اس قوم سے برداشت نہ ہوا کہ ہمارا ایک آدمی اور وہ رسولوں پر ایمان لے آیا، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ فوراً اس بدبخت قوم نے اس مرد مومن کو شہید کر دیا۔ روایات میں کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ اس شخص کا نام حبیب نجار تھا، لیکن بہرحال یہ ساری کی ساری باتیں بھی تخمینی ہیں، یقینی نہیں۔ جیسے ہی اس اللہ تعالیٰ کے بندے کو قوم نے شہید کیا، فوری طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کیا بشارت آئی، قیل ادخل الجنہ، کہا گیا کہ داخل ہو جا جنت میں۔ شہید کو اللہ تعالیٰ فوراً جنت میں داخل کرتا ہے۔ اس کے لیے ایک مثال ہمارے سامنے سیرت سے بھی آتی ہے، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں ہیں، اور موتا میں حضرت جعفر طیار شہید ہوتے ہیں، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جعفر کو کافروں نے شہید کر دیا، ان کے دونوں بازو کاٹ دیے، اللہ تعالیٰ نے جعفر کو جنت میں دو پر عطا کیے ہیں، اور وہ ان پروں کے ساتھ جنت میں اڑتے پھر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شہادت کی موت نصیب فرمائے۔ فرمایا قیل ادخل الجنہ، کہہ دیا گیا اس مرد مومن سے کہ تم داخل ہو جاؤ جنت میں۔ قال یا لیت قومی یعلمون، اس مرد مومن نے کہا کہ اے کاش میری قوم جان لیتی، بما غفر لی ربی، کہ کیسے میرے رب نے مجھے بخش دیا، میرے سارے گناہ اس شہادت کی وجہ سے معاف کر دیے، وجعلنی من المکرمین، اور میرے رب نے مجھے کر دیا عزت والوں میں سے۔ کہاں تھوڑی دیر پہلے قوم اس مرد درویش کو مار رہی تھی، اپنے طور پر تو وہ اسے جو ہے وہ مجروح کر رہی تھی، لیکن کہاں تھوڑی ہی دیر میں بندہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اور کیسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو عزت اور سعادت عطا فرمائی۔ وما انزلنا علی قومہ من بعدہ من جند من السماء وما کنا منزلین، ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں بھیجا، اور نہ ہی ہم لشکر نازل کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو کسی قوم کو عذاب دینے کے لیے کوئی تیاری نہیں کرنی پڑتی کہ لشکر تیار کیے جائیں اور اس کے بعد پھر لشکر وہ روانہ ہو اور پھر پوری تیاری کے بعد کوئی حملہ ہو۔ فرمایا کہ ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں بھیجا اور نہ ہم بھیجنے والے ہیں۔ ان کانت الا صیحتم واحدتن فاذا ہم خامدون، وہ تو ایک ہی زوردار آواز تھی،
ज़ोरदार आवाज़, एक आतिश फिशां फटा और धमाका ज़ोरदार हुआ और फ़ाइज़ा हुम खामिदून, और वो बुझ कर रह गए। यानी पहले बहुत ज़्यादा जोश में थे और जोश की आग में, इंतकाम की आग में भड़क रहे थे, और अब एकदम राख की तरह बिल्कुल बुझ गए, राख की तरह बिल्कुल ठंडे हो गए। या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन। हाय हसरत है बंदों पर, उनके पास नहीं कोई रसूल आए मगर यह है कि वो उनका मजाक ही उड़ाते रहे। नाज़रीन, बाज़ मुफस्सरीन ने राय दी है कि ये असल में वाक़या अंताकिया शहर का है, शाम का एक शहर। वहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम के कुछ हवारी तबलीग के लिए गए, वो अल्लाह के रसूल नहीं थे बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के रसूल थे, रसूल के रसूल। लेकिन ये बात बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, कुरान मजीद का ये मुकाम इस किस्म की तफसीर की नफ़ी कर रहा है। इसलिए कि अगर कोई गैर नबी हो, रसूल का रसूल हो, वो किसी कौम को जाकर ये नहीं कह सकता इन्ना इलैकुम मुरसलून, इन्ना इलैकुम न मुरसलून। ये दावा तो अल्लाह का रसूल ही कर सकता है। कोई गैर नबी ये नहीं कह सकता वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। रसूल दावा कर सकता है बलाग मुबीन का, हम तो यही कह सकते हैं वमा अलैना इल्लल बलाग। लेकिन बलाग मुबीन का दावा सिर्फ रसूल कर सकता है कि वो है जो बिल्कुल साफ साफ पहुँचाने का हक अदा करता है। और अजाब भी अल्लाह ताला उसी कौम पर भेजता है जिसकी तरफ अपना रसूल पहले भेजते। सूरह बनी इसराइल वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअस रसूला। हम अजाब देने वाले नहीं हैं मगर यह है कि हम उससे पहले रसूल भेजते हैं। लिहाजा ये तफसीर मुनासिब नहीं है कि यह कहा जाए कि अंताकिया का शहर है। फिर मज़ीद यह कि अंताकिया के शहर में आज तक ऐसे कोई आसार नहीं मिले कि वहाँ पर कोई अजाब आया, बल्कि बहुत जल्द उस इलाके के लोगों ने शायद कबूल कर ली। लिहाजा इन आयात की तफसीर के हवाले से कि ये कौन सा मुकाम है, ये बस्ती कहाँ है, कौन से रसूल हैं, हमारे पास कोई भी हतमी बात नहीं है। असल चीज़ है कि रसूलों की तालीमात में ही इंसानों के लिए खैर है। अल्लाह तबारक व ताला हमें रसूलों की तालीमात को सीखने और उसके बाद उनके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, और ख़ास तौर पर अल्लाह ताला हम सबको शहादत की मौत अता फ़रमाए। हदीस में आता है कि शहदा को अल्लाह तबारक व ताला जन्नत में सब परिंदों के से पर अता करता है, और उन परों के साथ वो परिंदे जन्नत में उड़ते फिरते हैं, और उनके घर बड़े खूबसूरत किंदील की सूरत में होते हैं, आकर उन किंदीलों पर बैठते हैं। अल्लाह ताला पूछता है तुम्हारी कोई ख्वाहिश है जो पूरी करूँ, वो कहते हैं नहीं। अल्लाह पूछता है तुम्हारी कोई ख्वाहिश है जो पूरी करूँ, वो कहते हैं नहीं। अल्लाह बार बार पूछता है, अब वो सोचते हैं कि अगर हमने कोई ख्वाहिश ना बताई तो अल्लाह तबारक व ताला तो पूछते ही रहेंगे। अब वो कहते हैं कि अल्लाह एक ख्वाहिश है। अल्लाह ताला पूछते हैं बताओ क्या ख्वाहिश है, वो कहते हैं अल्लाह दुनिया में दोबारा भेज दे ताकि हम फिर एक बार तेरी राह में अपनी गर्दन कटाएँ और शहादत का जाम नोश करें। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि नहीं, ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती, इसलिए कि दुनिया में मैंने हर एक को सिर्फ एक ही दफ़ा भेजा है। नाज़रीन, मैं और आप सिर्फ एक दफ़ा ही दुनिया में आए हैं, दोबारा मौका नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला में इस मौके से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फ़रमाए, और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कर कर अपने लिए आखरत का तोशा बनाने की तौफीक अता फ़रमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।